مظبوط. اي قاعد يقوم دورنا. لا حمودي، وين حمودي؟ حمودي حمد. اونٹ کی اگلی ٹانگیں اس لیے باندھی ہوئی ہیں تاکہ یہ بھاگ نہ سکے، اور دیکھیں کتنی مشکل سے یہ چل رہا ہے، کتنی مشکل سے یہ چل رہا ہے، دیکھ لیں. السلام علیکم. ہاں جی کلو جان بکرا کا